أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا صدق الله العظيم وصدق رسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي الرسول وعلى آلك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. مولاي صلِّ وسلِّم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم منزهون عن شريك في محاسنه وجوهر الحسن فيه وجوهر الخصم. مولاي صلِّ وسلِّم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم. الله تبارك وتعالى جل جلاله عما وعد وأتم برهانه وعزم شبكه أنفسنا أحدهم قلوب شافع الوشوف تستمير الجهان رب سار الزمان سبحان الله سيدي السبحان حي بكسام أحمد المجتبى جناب محمد الصفا صلى الله عليه وآله وأصحابه وبارك وسلم. إلى الله وقربان به أجل السلام عرض کرنے کے بعد محترم سامعین، آج کی گفتگو کا موضوع شرف صحابیت ہے. وہ مقدس نفوس جن کو حالت ایمان میں نبی مختشر رسول اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت نصیب ہوئی، انہیں اس صحبت کی وجہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس نسبت کی وجہ سے ایسا شرف حاصل ہوا کہ بعد والے لوگوں کے کروڑوں سال کی بندگی بھی انہیں اس مقام اور مرتبہ تک نہیں پہنچا سکتی جو شرف صحابیت کی وجہ سے ان مقدس نفوس کو حاصل ہوا. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، محمد رسول اللہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، والذین معہ اور وہ لوگ جو آپ کے ساتھ ہیں، اشداء علی الکفار کفار پر وہ بڑے سخت ہیں، رحماء بینہم آپس میں وہ بڑے نرم دل ہے اور رحیم ہے، تمام رکعت سجدے ترون فضل من اللہ ورضوانا آپ کو دیکھتے ہیں کہ وہ رکوع کرنے والے ہیں اور سجدہ کرنے والے ہیں، اللہ سے وہ فضل چاہتے ہیں اور خالق کائنات اللہ جلالہ کی ذکر کرتے ہوئے آپ کی معیت حاصل کرنے والے لوگوں کا تذکرہ تفصیل سے فرمایا. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام مرتبہ کا کیا کہنا کہ جو لوگ آپ کے ساتھ ہیں وہ اتنے عظیم ہیں، جو لوگ آپ کے خادم ہیں، جو لوگ آپ سے تربیت مانگ پاتے ہیں اور جو لوگ آپ سے احتساب فیض کرنے والے ہیں، جب ان کا مقام مرتبہ اتنا بلند ہے تو پھر
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام مرتبہ کتنا فرق ہوگا؟ آپ اللہ کے رسول ہیں، جو لوگ آپ کے ساتھ ہیں ان کے آگے خالق کائنات جل جلالہ نے فضائل کو تفصیل سے بیان فرمایا، گویا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا لہلاتا ہوا پھول ایسے گلستان میں آباد ہے جس کا محل وقوع ایسا ہے کہ جس کے ارد گرد مناقب کے کئی گلستان آباد ہیں، جس کے دائیں بائیں فضائل کے کئی جہان آباد ہیں۔ محل وقوع کے لحاظ سے یہ پھول اتنا خوبصورت لگتا ہے کہ ارد گرد خالق کائنات اللہ جلالہ نے جو ہمارے رکھی ہیں وہ ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت کی ترجمانی بھی کرتی ہیں، سرکار کی شجاعت کی ترجمانی بھی کرتی ہیں، وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خود کے عظیم کا رنگ بھی پیش کرتی ہیں، اور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس سیرت کے جلوے بھی دکھاتی ہیں۔ محمد رسول اللہ، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور ان کے ارد گرد فضیلتوں کے جہاں آباد ہیں۔ یہ شرف صحابیت خالق کائنات جل جلالہ نے لفظ معقول سے بیان فرمایا اور اس کے اندر بہت عموم ہے۔ ایک عموم مکان کے لحاظ سے ہے، ایک عموم زمان کے لحاظ سے ہے، ایک عموم اوصاف کے لحاظ سے ہے اور ایک عموم انواع کے لحاظ سے ہے۔ خالق کائنات جل جلالہ ارشاد فرما رہا ہے کہ میرے محبوب عظیم رسول ہیں، والذین معہ، جو لوگ آپ کے ساتھ ہیں۔ اگر مکان کے عموم کی بات کی جائے تو جو لوگ دار ارکم میں آپ کے ساتھ تھے، یا مکہ شریف کی گلیوں میں آپ کے ساتھ تھے، یا کعبۃ اللہ کے طواف میں آپ کے ساتھ تھے، یا صفا و مروہ کی سعی میں آپ کے ساتھ تھے، یا منا کے مناسب کے دوران آپ کے ساتھ تھے، یا مدینہ شریف میں ہجرت کے دوران آپ کے ساتھ تھے، یا مدینہ شریف کی مسجد قباء میں آپ کے ساتھ تھے، یا مدینہ شریف کی مسجد نبوی میں آپ کے ساتھ تھے، یا بدر و حنین کے مارکوں میں آپ کے ساتھ تھے، والذین معہ، جس کو ایک مرتبہ بھی مکان کے لحاظ سے آپ کی معیت حاصل ہو گئی، وہ خاطری ہی مکان تھا، حالت ایمان میں جو اس معیت میں آ گیا، اللہ نے ان کے درجات کو بلند فرما دیا۔ جو لوگ آپ کے ساتھ ہیں، اس میں کوئی تخصیص نہیں کہ صرف جو مسجد نبوی میں جن کو ساتھ ملا، کوئی تخصیص نہیں کہ جن کو مطاف کعبہ میں ساتھ ملا، بلکہ یہ عموم ہے کہ زندگی کے کسی موڑ میں حالت ایمان میں انہیں سرکار کے ساتھ صحبت حاصل ہو گئی، سرکار کی مجلس اور سرکار کی میت ان کو نصیب ہو گئی۔ خالق کائنات جل جلالہ نے ان کو شرف صحابیت سے نواز دیا۔ دوسرا عموم زمان کے لحاظ سے ہے کہ خواہ وہ مکی زندگی کے اوقات میں آپ کے ساتھ تھے، یا مدنی زندگی کے اوقات میں آپ کے ساتھ تھے، خواہ ان کو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت ایک سال ملی، خواہ ان کو معیت ایک مہینہ ملی، خواہ ان کو معیت ایک ہفتہ ملی، خواہ ان کو معیت ایک دن ملی، خواہ ان کو سرکار کا ساتھ ایک گھنٹہ ملا، خواہ ان کو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت ایک منٹ ملی، جس کو بھی ایک معیت ایک لمحہ کی بھی حاصل ہو گئی، خالق کائنات نے اسے بھی ممتاز اور مشرف فرما دیا۔ والذین معہ، جو لوگ آپ کے ساتھ ہیں، میت زمان کے لحاظ سے بھی عام ہے، مکان کے لحاظ سے بھی عام ہے، اس میں اتنا عموم ہے کہ ایک لمحہ کے لیے بھی جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس میت کے اندر داخل ہو گیا، خالق کائنات نے اس کو اتنا بلند فرما دیا کہ آج کی ہماری کروڑوں سال کی عبادت بھی ہمیں اس مقام تک نہیں پہنچا سکتی۔ پھر یہ معیت جو ہے یہ اوصاف کے لحاظ سے بھی عام ہے کہ کوئی آپ کے ساتھ رہا عبادات میں، یا زندگی کے معمولات میں،
جس کو میت حاصل ہو گئی, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حالت قیام میں, حالت رکوع میں, حالت سجدہ میں, حالت تشہد میں, حالت صوم میں, حالت حج میں, جس حال میں بھی, جس عبادت کے اندر بھی اس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی میت حاصل ہو گئی, وہ بھی مشرف ہو گیا. اور جس کو سفر کرتے کرتے, زندگی کے معاملات طے کرتے کرتے, دور سرا کرتے کرتے, مختلف مسائل حل کرتے کرتے, جس کو سرکار کے ساتھ بیٹھنے کا شرف حاصل ہو گیا, وہ بھی کائنات میں مشرف اور نوازا گیا. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, وہ لوگ جو آپ کے ساتھ, ان کو میت مل گئی, کسی لحاظ سے نہیں, خالق کائنات جل جلالہ نے ان کو فضیلتوں کی معراج عطا فرما دی. اس مقام پر جو لفظ اللہ نے استعمال فرمایا, تو خالق کائنات نے فرمایا والذین معہ, جو آپ کے ساتھ ہیں. یہ نہیں فرمایا کہ والذین رعوہ, جنہوں نے آپ کو دیکھا ہے, جن لوگوں نے آپ کی زیارت کی ہے, جن لوگوں نے آپ کا دیدار کیا ہے اور حالت ایمان میں آپ کو دیکھا ہے. خالق کائنات جل جلالہ نے رؤیت کا ذکر نہیں فرمایا بلکہ میت کا ذکر فرمایا, کیونکہ رؤیت کا دائرہ تھوڑا سا میت کے دائرے سے چھوٹا ہے. صرف رؤیت تو انہیں حاصل ہوگی جن کی آنکھیں درست ہیں, اور جن کی آنکھیں درست نہیں ہیں وہ رؤیت ان کو حاصل نہیں ہو سکتی, مگر سرکار کی میت اور صحبت انہیں بھی حاصل ہو سکتی ہے. تو خالق کائنات اس شرف کے دائرے کو وسیع کر کے بیان کرنا چاہتا تھا, والذین معہ, جن کو میرے محبوب کی میت حاصل ہو گئی, حالت ایمان میں وہ محبوب کے پاس آ گئے, خواہ ان کی آنکھیں سر کی درست نہیں تھی, مگر جن کے دل کی آنکھیں کھل چکی تھی, وہ میت سے میرے محبوب کے قرب میں آنے کی وجہ سے اتنے عظیم ہو گئے کہ خالق کائنات نے انہیں بھی شرفوں کے تاج پہنا دیے. پھر اس میں جو آگے اوصاف ہیں, اشداء علی الکفار رحماء بینہم, اور رکوع اور سجدہ, تو اسلام کے بڑے دو شعبے ہیں, ایک ہے نظام زندگی اور ایک ہے نظام بندگی. اسلام نظام بندگی کا بھی دین ہے اور نظام زندگی کا بھی لہ عمل پیش کرتا ہے. تو یہاں پر دو چیزوں کا تعلق نظام بندگی کے ساتھ ہے اور دو کا تعلق نظام زندگی کے ساتھ ہے. اگرچہ اسلام کے رنگ میں جب نظام زندگی گزرتا ہے تو وہ سارے کا سارا بندگی میں بھی شمار ہو جاتا ہے. اشداء علی الکفار, یہ وزارت خارجہ ہے, رحماء بینہم یہ وزارت داخلہ ہے, یہ نظام زندگی ہے, یہ نظام سلطنت ہے, یہ نظام حکومت ہے, اور یہ نظام مملکت ہے, اس کو بھی بیان کیا. اور پھر تراہم رکعان سجدہ, یہ نظام بندگی ہے, اس کو بھی بیان فرمایا. فرمایا میرے محبوب اتنے عظیم ہے, ان کا ہر لمحہ ہی مثال ہے, سیرت کا ہر زاویہ ہی مثال ہے, ان کا نظام زندگی بھی مثال ہے, نظام بندگی بھی مثال ہے. جس کو نظام زندگی سے تجلیاں ملی وہ بھی بے مثال بن گیا, جس کو نظام بندگی سے تجلیاں ملی وہ بھی بے مثال بن گیا. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, والذین معہ, جو لوگ آپ کے ساتھ ہیں, جن کو یہ مقام حاصل ہوا, خود سرکار مدینہ سرور قلب و سینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا, ان اللہ اختارنی واختار لی اصحابی, اللہ نے مجھے پسند فرمایا اور اللہ نے ہی میرے لیے میرے صحابہ کو پسند فرمایا. میں خود خالق کائنات کا مختار ہوں, اللہ کا پسندیدہ ہوں, خالق کائنات نے اپنے لیے مجھے پسند کیا اور میرے لیے میرے صحابہ کو پسند کیا. جن لوگوں کو میری صحابیت کا شرف ملا اور جو لوگ اس جماعت کے اندر شامل ہوئے, یہ لوگ صحابی میرے ہیں مگر پسند میرے مولا کی ہیں, میرے خالق نے, میرے مالک نے میرے لیے ان کو پسند فرما لیا. جب آپ نے لیے مجھے پسند کیا, اس معیار کے مطابق پھر لوگوں میں سے وہ مقدس سینے اور وہ مقدس نفوس جن کو خالق کائنات نے روز ازل سے اس منصب کے لیے پیدا فرمایا تھا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں
میری شرافت صحابیت سے مالا مال فرما دیا. ایک مقام پر سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عظیم منصب کو بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا تھا، فما لا تسبوا اصحابی فلو ان احدکم انفقا مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدہم ولا نصیفہ. فرمایا کبھی بھی میرے صحابہ کے بارے میں برا خیال نہ کرنا اور صحابہ کے بارے میں غلط لفظ زبان سے نہ نکالنا. یہ قیامت تک آنے والے لوگوں کو سرکار خطاب فرما رہے تھے. فرمایا کبھی بھی تم اپنے کہیں کسی اپنی نیکی کی وجہ سے اتنا اپنے آپ کو بڑا سمجھنے لگو کہ صحابہ کو اتنے سال کام کرنے کا وقت ملا اور ہماری زندگی اتنے سال ہے، فلاں نے اسلام قبول کیا اس کے بعد اتنے سال وہ زندہ رہا اور میں اتنے سال سے حج کر رہا ہوں اور میں اتنے سال سے روزے رکھ رہا ہوں، فلاں نے اتنے سال روزے رکھے اور میں نے اتنے سال روزے رکھے. کبھی بھی ان کے مقابلے میں اپنی نیکی کی برتری کی وجہ سے کوئی بات نہ کہو، اور کبھی بھی ان کی سیرت اور ان کی زندگی کا کوئی پہلو جو تمہیں سمجھ نہیں آ رہا اس پہ تنقید نہ کرو. کیوں؟ فرما لو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا، فرما تم میں سے کوئی احد پہاڑ جتنا سونا بھی اللہ کے راستے میں خرچ کر دے، ما بالغ مد احدہم ولا نصیفہ، ان کے ایک چلو کے صدقے کے برابر بھی نہیں ہو سکتا. صحابہ کرام علیہم الرضوان کو نبی اکرم نور مبشم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس صحبت کی وجہ سے، سرکار کی مجلس کی وجہ سے، سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب کی وجہ سے نیکی کا اتنا بلند معیار عطا کیا گیا اور ان کے اعمال حسنہ کو خالق کائنات نے اتنی بلندی پہ پہنچایا ہے. فرمایا چھوٹا موٹا صدقہ تو کہا، کیا تم اتنے وسیع و عریض پہاڑ جتنا سونا، گندم یا کھجورے نہیں سونا بھی تم اگر اللہ کے راستے میں خرچ کر دو پھر بھی تمہارا مقام و مرتبہ اور تمہیں اتنی جزا بھی نہیں ملے گی جتنی اگر یہ سرکار کے صحابی ایک مد یا نصف مد 40 تولے کے مطابق کوئی چیز دی اللہ کے راستے میں قربان کر دیتے ہیں. عام جنس میں سے جتنا ثواب ان کو ملتا ہے اتنا اوٹ کے سونے سے بھی تمہیں ثواب حاصل نہیں ہوگا. اس راستے کے سب سے بڑھ کے جو مرکز حسنات کے ساتھ ان کا تعلق تھا کہ اپنی آنکھوں کے کٹورے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جمال کے سمندر سے بھرتے رہتے تھے، یہ وہ سب سے بڑی عبادت تھی اور یہ وہ عبادت کے معیار کو بلند کرنے والی چیز تھی کہ وہ منبع اسلام اور مخزن حسنات سے خود اسلام کو قبول کر رہے تھے اور آگے اسی سائے تلے نیکیوں کے گلستان آباد کر رہے تھے جن پر براہ راست آسمان نبوت سے بارش ہوتی تھی اور جن کی طرف براہ راست اللہ کا کلام جو ہے وہ متوجہ ہوتا تھا، جو اسلام کی بنیاد رکھنے میں اور کاروان اسلام کو آگے چلانے میں کفر کی تند و تیز آندھیوں کے آگے سینہ سپر ہو کے کھڑے ہو گئے تھے، ان کو خالق کائنات نے اتنا پسند فرما لیا. فرمایا وہ ایک مد بھی خرچ کر دے اتنا ثواب مل جائے گا جتنا تمہیں اوج کے سونے کے مطابق خدقہ کرنے سے تمہیں اجر و ثواب حاصل نہیں ہوگا. اس لیے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ کبھی بھی ان لوگوں کے بارے میں جو شرف صحابیت سے متصف ہوئے کوئی غلط خیال تک ذہن میں نہ لاؤ. کیوں؟ فرمایا فلا منام احدہم ساعتا خیر من عمل احدکم عمرہ. فرمایا لوگو جو تم صحابی نہیں ہو تم پوری زندگی عمل میں گزارو، تمہاری پوری زندگی کا عمل ایک طرف ہو اور صحابی رسول کی ایک لمحہ کی نیند ایک طرف ہو. ان کی پوری زندگی نہیں، پوری زندگی کے روزے نہیں، پوری زندگی کی نمازیں، پوری زندگی کا جہاد اور پوری زندگی کی حسنات وہ تو اپنی جگہ رہ گئی. فلا منام احدہم ساعتن، ان میں سے کسی ایک کی ایک ساتھ کی نیند جو ہے تمہاری پوری زندگی کے عمل پہ بھاری ہے. اس راستے نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس صحبت کی وجہ سے اور گلشن رسالت کے لہلہاتے پھول اور آخری اس پھول کی خوشبوؤں سے ان کے دو دماغ معطر ہوتے رہتے تھے اور ان کی آنکھیں جو منور ہوتی رہتی تھی اور ان کے دل جو مسرور ہوتے رہتے تھے اس کی وجہ سے ان کو یہ مقام و مرتبہ دیا گیا. وہ چلتے پھرتے مجسم نیکی بن چکے تھے، ان کا چلنا پھرنا
تلواروں سے جہاد کرنا، دن رات مجاہدہ کرنا، وہ اعمال اپنی جگہ، وہ کروڑوں کوہ ہمالیہ بھی ان کی بلندیوں کو نہیں پہنچ سکتے، اور ان کا سو جانا اللہ کو اتنا پسند ہے کہ ہماری پوری زندگی کی نیکیوں پر ایک لمحہ کا سونا ان کا بھاری بھار ہے۔ سرکار مدینہ سرور قلب حسینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ تشریف فرما تھے، رات کا وقت تھا، تو بار بار آپ کی نگاہ آسمان کی طرف اٹھتی تھی، تو کافی دیر آسمان کی طرف توجہ فرمانے کے بعد آپ نے ارشاد فرمایا، فرما اذا ذهبت نجوم السماء اتى السماء ما توعد، فرما یہ آسمان جو ہے جب اس کے ستارے چلے جائیں گے، جب اس کے ستارے آسمان پہ موجود نہیں رہیں گے، اتى السماء، تو پھر آسمان کے پاس وہ چیز آ جائے گی جس کا آسمان سے وعدہ کیا گیا ہے۔ اذا السماء انفطرت، آسمان جو ٹوٹ پھوٹ جائے گا اور تباہ و برباد ہو جائے گا، فرمایا اس وقت ہوگا جب اس کے ستارے اس پہ نہیں رہیں گے، امانۃ السماء، فرمایا یہ ستارے آسمان کے امن کا سبب ہیں، آسمان کے امن کا سبب آسمان کے ستارے ہیں، جب تک یہ ستارے موجود ہیں آسمان کو کچھ نہیں ہوگا، آسمان برقرار رہے گا، آسمان صحیح رہے گا، آسمان پہ کسی قسم کی کوئی تباہی نہیں ہوگی، آسمان جو ہے وہ نیست و نابود نہیں ہوگا۔ فرمایا جس وقت ستارے چلے گئے تو پھر آسمان پر ہلاکت آ جائے گی، آسمان ریزا ریزا ہو جائے گا اور آسمان تباہ و برباد ہو جائے گا۔ فرمایا جیسے آسمان پہ ستاروں کی حیثیت ہے، یہ اس کی امن کے ضامن ہیں اور اس کی امن کی علامت ہے، فرمایا ایسے ہی کچھ اور ستارے ہیں جو ایک اور بلندی کے ضامن ہیں، فرمایا آنا امنۃ لاصحابی فَإِذَا ذَهَبْتُ أَتَى أَصْحَابِي مَا يُوعَدُونَ، فرمایا میں اپنے صحابہ کے لیے امن کا سبب ہوں، میں اپنے صحابہ کے لیے امن کا سبب ہوں، جیسے آسمان کے ستارے آسمان کے لیے علامت امن ہیں، میں اپنے صحابہ کے لیے علامت امن ہوں۔ اِذَا ذَهَبْتُ، جب میں چلا جاؤں گا، جب میں دنیا سے دور چلا جاؤں گا، گنبد خضرا کا مکی ہو جاؤں گا، جب میں وصال فرما جاؤں گا، اتا اصحابی ما یوعدون، تو میرے صحابہ کے پاس وہ شے آ جائے گی جس کا ان سے وعدہ کیا گیا، جو سرکار مدینہ سرور قلب حسینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میں فتنوں کو تمہارے گھروں پہ اترتا ہوا یوں دیکھ رہا ہوں جیسے آسمان سے بارش برستی ہے اور بارش کا پانی ہر گھر میں پہنچتا ہے، ہر چھت سے بہتا ہے، ہر طرف چلا جاتا ہے، فرمایا ایسے میں اپنے بعد فتنے اترتے دیکھ رہا ہوں، اس کی طرف اشارہ کیا، فرمایا جب میں چلا جاؤں گا تو میرے صحابہ کے پاس وہ شے آ جائے گی جس کا ان سے وعدہ کیا گیا ہے، اور پھر فرمایا یہ میرے صحابہ امنۃ لامتی، یہ میری امت کا سبب امن ہے، میرے صحابہ امت کے لیے علامت امن ہے، میرے صحابہ امت کے لیے باعث امن ہے اور امت کے لیے امن کے ضامن ہیں۔ فرمایا اذا ذهب اصحابی اتا امتی ما توعد، فرمایا جب میرے صحابہ دنیا سے چلے جائیں گے تو پھر امت کے پاس ہلاکتیں آ جائیں گی، امت کے پاس وہ چیز آ جائے گی جس کا امت سے وعدہ کیا گیا ہے، امت کے پاس مختلف قسم کی پریشانیاں اور مختلف قسم کے حوادث اور مختلف قسم کے فتنے، اس وقت امت جو ہے میری امت پر ایک مصیبت آن پڑے گی، جس طرح آسمان کے ستارے جب تک آسمان پہ موجود رہیں گے آسمان آباد رہے گا اور حوادث نہیں ہوں گے، جب ستارے جائیں گے تو پھر آسمان پہ امن نہیں رہے گا، آسمان تشدید اور تفکیک کا شکار ہو جائے گا۔ فرمایا میرے صحابہ امت کے ستارے ہیں، جس وقت میرے صحابہ دنیا سے چلے جائیں گے اس کے بعد امت پر ہلاکتیں تباہیاں اور بربادیاں امت کے پاس آ جائیں گی، اس واسطے میرے صحابہ امت کے لیے اتنے عظیم ہیں کہ ان کے دم قدم سے میری امت کے پاس امن رہے گا، ان کی وجہ سے امت کی بہار رہے گی، ان کی وجہ سے امت فتنوں سے محفوظ رہے گی، جو امت کے حصے کی ساری پریشانیاں تھیں وہ ان کی وجہ سے دور رہے گی، جس وقت یہ دنیا سے چلے جائیں گے اس وقت وہ پریشانیوں سے بچانے والا حصار ختم ہو جائے گا اور پھر ہر طرف مصیبتیں ہی مصیبتیں پھیل جائیں۔ سید عالم
نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان سے یہ بات بھی نکھر کے سامنے آتی ہے کہ اللہ کے کچھ بندے ایسے ہوتے ہیں کہ جو خالق کائنات کی بارگاہ میں یہ مقام رکھتے ہیں کہ ان کی وجہ سے دوسروں کی مصیبتیں ٹلی رہتی ہیں، ان کی وجہ سے دوسروں کا فائدہ ہوتا ہے، ان کی وجہ سے دوسروں کو نجات ملتی ہے، ان کی وجہ سے دوسروں کی مشکلیں حل ہوتی ہیں، ان کی وجہ سے دوسرے مسائل سے بچے رہتے ہیں۔ اس حدیث شریف میں واضح طور پر ہر اس نفس کو جو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کو حالت ایمان میں دیکھنے والا ہے یا سرکار کی مجلس میں بیٹھنے والا ہے، اس کو اتنا عظیم قرار دیا گیا کہ جن کی وجہ سے اوروں کی مصیبتیں دور رہیں گی۔ سرکار مدینہ سرور قلب و سینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوسرے مقام پہ ارشاد فرمایا، فرمایا یأتی علی الناس زمان، فرمایا لوگوں پہ ایک زمانہ آئے گا، یغزو فیہ فیام من الناس، ایک جنگ ہوگی، یقال حل فیکم من صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب فوجیں آمنے سامنے کھڑی ہو جائیں گی تو یہ اعلان کیا جائے گا مسلم فوج کے اندر، حل فیکم من صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا پوری فوج میں کوئی ایسا شخص ہے جس کو سرکار کی صحبت کا شرف حاصل ہوا ہو، جو صحابی ہو، شرف صحابیہ سے مصرف ہوا ہو، نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس نے قرآن و سنت کے پیالے آپ کے ہاتھ سے پیے ہو اور سرکار کی تربیت سے براہ راست ہو اس نے تربیت حاصل کی ہو، کوئی ایسا شخص ہے جسے ایک لمحہ سرکار کی صحبت حاصل ہوئی ہو؟ فَيُقَالُ نَعَمْ، تو جواب دیا جائے گا ہاں ایک شخص ایسا ہے۔ تو سرکار فرماتے ہیں فَيُفْتَحُ لَهُمْ، اس کی وجہ سے مسلم فوج کو فتح حاصل ہو جائے گی۔ یہی شرف صحابیت اور پھر اللہ کی بارگاہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت رکھنے والے لوگوں کا یہ مقام و مرتبہ، فرمایا یہ اعلان کیا جائے گا کوئی ایسا ہے، جب جواب ملے گا کہ ہاں موجود ہے، فیفتح لہم، خالق کائنات کی رحمتوں کی وجہ سے اس بندے پر، اس بندے کی وجہ سے جو خالق کائنات کی رضا مندی اور نصرت اور تائید ان لوگوں کے شامل حال ہو جائے گی، یہ نتیجہ نکلے گا کہ ان کے لیے فتح اور نصرت کے دروازے کھول دیے جائیں گے اور مسلم فوج مقابل فوج پہ غالب آ جائے گی۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ثم یأتی زمان، پھر ایک زمانہ آئے گا، یغزو فیہ فیام من الناس، پھر جہاد ہوگا اور پھر جنگ ہوگی، تو جب جنگ شروع ہوگی اس سے پہلے مسلم فوج میں یہ آواز بلند ہوگی، حل فیکم من صاحبا صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے لوگوں کیا تم میں کوئی ایسا شخص موجود ہے جس نے اس شخص کی صحبت حاصل کی ہو جسے سرکار کے صحابی ہونے کا شرف حاصل تھا؟ کیونکہ زمانہ کافی گزر چکا ہوگا اور خود صحابی کے موجود ہونے کا اب احتمال ختم ہو چکا ہوگا۔ من صاحب صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ جس نے سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابیت کا شرف تو حاصل نہیں جس کو ہو سکا، مگر جن لوگوں کو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھنے اور سرکار کی صحبت میں پڑھنے اور سرکار سے فیض حاصل کرنے کا جن کو شرف حاصل ہوا تھا، کیا تم میں سے کوئی ایسا شخص ہے جسے اس شخص کی زیارت کا شرف حاصل ہوا؟ سرکار ارشاد فرماتے ہیں فیقال نعم، تو جواب ملے گا ہاں ایسا شخص موجود ہے جو صحابی تو نہیں مگر صحابی سے فیض لینے والا ہے، خود صحابی تو نہیں مگر صحابی سے تربیت لینے والا ہے، خود صحابی نہیں مگر صحابی کا صحابی ہے، صحابی کا مصاحب ہے اور صحابی کی مجلس میں بیٹھنے والا ہے اور صحابی کی زیارت کرنے والا ہے۔ سرکار ارشاد فرماتے ہیں فیفتح لہم، ان کو بھی خالق کائنات کی طرف سے فتح عطا کر دی جائے۔ شرافت صحابیت کتنا عظیم شرف ہے، غیر دان رسول کئی سال پہلے مستقبل کے بارے میں خود خبریں دے رہے ہیں اور ساتھ یہ بھی بیان کر رہے ہیں کہ میری نسبت کی وجہ سے لوگوں کی احترام کیا جائے گا، لوگوں کو تلاش کیا جائے گا اور ان کو وسیلہ سمجھتے ہوئے فتح و نصرت طلب کی جائے گی۔ جنگ کے وقت، عین جنگ کے وقت یہ کیوں تلاش کیا جا رہا ہے؟
اے مسلم فوج تلاش تو کرو کیا ایسا کوئی شخص مل جائے جس کی آنکھوں نے سرکار کو دیکھا ہو, یا ایسا کوئی شخص مل جائے جس نے ان آنکھوں کو دیکھا ہو جنہوں نے سرکار کو دیکھا ہے. یہ مسلم فوج کے اندر یہ جو اعلان کیا جائے گا, سرکار نے جس کی خبر دی تھی اور جو اعلان کیا گیا, اس سے پتا چلتا ہے جمہور امت کا یہ عقیدہ تھا کہ اللہ کے بندے خالق کائنات جل جلالہ کی بارگاہ میں اتنا عظیم مقام رکھتے ہیں کہ ان کی وجہ سے اوروں کی مشکلیں حل ہوتی ہیں اور مسلم امہ کو فتح و نصرت عطا کر دی جاتی ہے. سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ثم یاتی زمان, پھر ایک وقت آئے گا, یعذو فیہ فیام من الناس, پھر لوگوں کی فوجیں اکٹھی ہو جائیں گی اور جنگ ہونے کو ہوگی, تو مسلم فوج میں پھر اعلان کیا جائے گا, حل فیکم من صاحب من صاحب صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ آج تم میں کوئی ایسا شخص ہے جس نے اس شخص کی مجلس حاصل کی ہو جس شخص نے اس شخص کو دیکھا تھا جس نے سرکار کو دیکھا تھا. لوگ کہتے ہیں واسطوں کی کیا ضرورت ہے اور وسیلوں کی کیا ضرورت ہے اور سند کی کیا ضرورت ہے, یہ دیکھو سرکار کی حدیث میں وہ جنگ کے وقت مسلم فوج کا یہ عقیدہ اور ان کا یہ عمل کہ نسبت سے بات آگے چل رہی ہے کہ اب براہ راست ہمیں صحابی تو نہیں مل سکتے, سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہمیں میسر نہیں, سرکار کے صحابہ میسر نہیں, صحابہ کے ساتھ رہنے والے میسر نہیں, لیکن آج ہمیں وہ تو کوئی میسر ہو سکتا ہے کہ جس کو تبع تابعی کا شرف حاصل ہو. سرکار ارشاد فرماتے ہیں فیقال نعم, تو جواب ملے گا ہاں, فوج میں ایک ایسے عظیم شخص ہیں جن کی آنکھوں نے اس آنکھ کو دیکھا جس آنکھ نے اس آنکھ کو دیکھا جس آنکھ نے سرکار کی ذات کو دیکھا, سرکار کے صحابی کے صحابی کا صحابی موجود ہے, سرکار کے مقدس رفیق کے رفیق کا رفیق موجود ہے ہماری فوج کے اندر. سرکار فرماتے اتنے حوصلے بلند ہو جائیں گے اس بات سے اور اتنی برکات کا نزول ہوگا اس قدر خالق کائنات کی طرف سے ان کی تائید ہوگی کہ اس برکت کی وجہ سے مسلم امہ کو پھر فتح و نصرت عطا فرما دی جائے. یہ شرف صحابیت ہے جس کو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مقدس زبان سے خود بیان فرمایا, اور امت مسلمہ کے لیے اس کے اندر کئی عقیدے رکھے, اخبار غیب بھی ہے اور غیب کی بشارت بھی ہے, مستقبل کی خبر بھی ہے مستقبل کی بشارت بھی ہے, اور پھر اللہ کے بندوں کا اللہ کی بارگاہ میں جو مقام ہے اس مقام کے لحاظ سے جو اوروں کا فائدہ ہوتا ہے اس کا بھی بیان ہے, کہ امت مسلمہ کو پتا چل جائے بتوں کا توسل اور ہے اللہ کے بندوں کا توسل اور ہے, بت کسی کو کچھ نہیں دے سکتے, بتوں کی وجہ سے لعنتیں برستی ہیں اور بتوں سے متعلق لوگ جو ہیں ان پر اللہ کا غضب برستا ہے, مگر جو سرکار کی ذات کی نسبت رکھنے والے ہیں ان کی وجہ سے اوروں کی بھی مشکلیں حل ہو جاتی ہیں. جنگ کے وقت اس جستجو کی کیا ضرورت تھی کہ ہم میں سے کوئی ایسا ہے پوری فوج میں ہزاروں پر جو مشتمل ہے کہ جس نے سرکار کو دیکھا ہو, یہ سب کچھ تو اس لیے تھا کہ اگر ایسا ہے تو اس کے توسل سے ہمیں برکات مل جائیں گی, اور پھر بعد میں کہ کوئی ایسا ہے کہ جس نے اس شخص کو دیکھا ہو جس نے سرکار کو دیکھا تھا, اور پھر جس نے اس شخص کو دیکھا ہے کہ جس شخص نے اسے دیکھا تھا جس نے سرکار کو دیکھا ہے, اتنا لمبا تسلسل برکات کا جو ہے امت میں آج تک سند کے ساتھ موجود ہے. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی یہ خصوصیت یہ بھی ہے کہ اسے وہ سند اور وہ تسلسل کا حصہ دیا گیا جو پہلی کسی امت کو بھی عنایت نہیں کیا گیا. سرکار مدینہ سرور قلب و سینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا, لا تمس النار مسلمن رآنی او رآ من رآنی, فرمایا اس شخص کو آگ نہیں چھوئے گی, کس کو؟ فرمایا جس نے حالت ایمان میں مجھے دیکھ لیا, اس کو آگ نہیں چھوئے گی, اس مسلم کو آگ نہیں چھوئے گی. کیوں؟ کون سا؟ فرما مر رانی, جس نے مجھے دیکھا. سرکار کی رویت کتنی بڑی عبادت ہے, کتنا بڑا ذریعہ نجات ہے, اور کتنی بڑی نجات کی ضمانت ہے کہ آپ خود اعلان فرما رہے ہیں, لا تمس النار مسلمن رانی
جس نے مجھے دیکھا، جس محبوب کی رویت کا اتنا فائدہ ہے، ان کی ذات کا کتنا فائدہ ہوگا. وہ عقل کے یتیم خانے میں رہتے ہیں جو کہیں کہ نبی کسی نفع کا مالک نہیں، نبی کی ذات سے کسی کو نفع نہیں ہو سکتا، سرکار کی ذات کے کتنے منافع ہیں، سرکار کا بولنا، سرکار کا ہاتھ کے ساتھ کسی کی مدد کرنا، سرکار کا کسی کی مدد کے لیے ارادہ فرمانا اور عزم فرما کے اپنی زبان ہلا کے اپنا ہاتھ ہلا کے مدد کرنا، وہ تو دور کی بات ہے. سرکار خاموش بیٹھے ہیں، جس نے خاموش چہرہ دیکھ لیا اس کی بھی مدد ہو گئی. اور یہ مشکل کشائی نہیں، آگ جہنم کی آگ کتنی بڑی مشکل ہے، اور اس مشکل کی نجات اس سے کیسے ہے؟ فرمایا لا تمس النار مسلم الرانی، جس نے مجھے دیکھا اور اخلاص سے دیکھا اور دیکھنے کے آداب سے دیکھا. کیونکہ ہر ایک دیکھنے والے کو تو سرکار نظر نہیں آتے تھے کہ جو چاہے کہے کہ میں دیکھ لوں اور میں جہنم سے بچ جاؤں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نہیں، تراہم ینظرون الیک وہم لا یبصرون، محبوب وہ آنکھیں پھاڑ پھاڑ کے ابو جہل وغیرہ تجھے دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں مگر محبوب تجھے دیکھ نہیں سکتے. وہم لا یبصرون، آپ ان کو نظر نہیں آتے کیونکہ آنکھوں کو پہلے غسل دینا پڑتا ہے اور آنکھوں کو صاف کرنا پڑتا ہے. وہ پاک محبوب پلید مقام میں نہیں آ سکتے، ان کا جلوہ گندی آنکھوں میں، ملحوظ ذہنوں میں اور حسد والے دماغوں کے اندر ان کا جلوہ نہیں آ سکتا. فرمایا ہم نے ان کی رویت کو نجات کا ذریعہ بنایا ہے، مگر رویت انہیں حاصل ہوگی جن کا دل بغض سے پاک ہوگا. پورے عرب کی چھاتی پہ محبوب چل پھر رہے ہیں، لیکن اللہ کے محبوب ہیں، ہر ایک کیسے دیکھ سکتا ہے؟ جو چاہے دیکھ لے، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ فرمایا تراہم، محبوب آپ نے دیکھتے ہیں، ینظرون الیک، وہ آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں، وہم لا یبصرون، آپ کو دیکھ سکتے نہیں. نظر ہے آنکھ کھولنے کا عمل، اور کہا جاتا نظر فلاں نے دیکھا مگر چاند نظر نہ آیا. دیکھنا اور ہے اور نظر آ جانا اور ہے. محبوب وہ تجھے دیکھنے کی کوشش تو کرتے ہیں، وہم لا یبصرون، مگر دیکھ سکتے نہیں. اس واسطے کہ اتنے عظیم محبوب اور ہر گستاخ آنکھ کو نظر آ جائیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ فرمایا ہر دیکھ نہیں سکتا، اور جس نے دیکھ لیا خواہ وہ دیکھتے وقت کافر بھی تھا مگر حاسد نہیں تھا، تو اس کو بھی جنت نصیب ہو جائے گی. کیونکہ دیکھتا پھر خالی نہیں جائے گا، دیکھتا پھر حضرت ابو رافع کہتے ہیں الکی فی قلبی الاسلام، میں قریش کی طرف سے گیا تھا ایک پیغام دینے کے لیے، لیکن جب میں گیا تو میں نے کوئی تقریر نہیں سنی اور میں نے یہ نہیں کہا کہ چاند کے دو ٹکڑے کرو. لما رئیت ہوں، جب میں نے انہیں دیکھا، الکی فی قلبی الاسلام، میرے دل میں اسلام ڈال دیا گیا. سرکار انہیں نظر آ گئے اور پھر اسلام ڈال دیا گیا. یہ رویت ہے. میں اشارہ کر رہا تھا اس بات کی طرف کہ سرکار کا دست قدرت جو دونوں جہاں کے بوجھ اٹھائے ہوئے ہیں، اس دست قدرت کا فائدہ اور اس کی مدد کا تو کیا کہنا. یہ وہ محبوب ہے کہ جن کا چمکتا چہرہ بھی مددگار ہے، چہرے کی رویت مددگار ہے، چہرے کا جلنا مددگار ہے. کتنا بڑا مددگار ہے کہ وہ جہنم کے جس کے ایک شعلے سے بچنے کے لیے قرآن کہتا ہے اگر کوئی زمین و آسمان پوری زمین سونے کی فدیہ کے طور پر دے دے تو پھر بھی ایک شعلے سے نہیں بچ سکے گا، مگر سرکار کی رویت نے اس کو شعلوں سے کروڑوں میل دور کر دیا. لا تمس النار مسلم رانی، فرمایا جس مسلمان نے مجھے دیکھ لیا اس کو آگ نہیں چھوئے گی. کیونکہ جو چہرہ، جو آنکھ مجھے دیکھنے والی ہو اور پھر جہنم میں چلی جائے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ فرمایا پھر اور آمرانی، فرمایا جس نے مجھے دیکھا آگ اسے بھی نہیں چھوئے گی، اور جس نے میرے دیکھنے والے کو دیکھ لیا اسے بھی نہیں چھوئے گی. یہ بتا دیا گیا کہ یہ فیض آگے بڑھنے والا ہے، یہ بند نہیں، کہ یہ نگاہ وہ ہے جو آگے مشکل کشا بنانے والی ہے. اللہ کے اذن کے بغیر پتا بھی نہیں ہلتا، خالق کائنات کی اذن کے بغیر کوئی کسی کو تنکا بھی نہیں دے سکتا، مگر سرکار کی، اللہ کا اذن ہو، خالق کائنات کی رضا ہو، تو پھر سرکار کا خاموش چہرہ مشکل کشائی تقسیم کرتا ہے. مسلم رانی اور آمر رانی، فرمایا جس نے مجھے دیکھا
شرف شہادیت سے متصف ہوا اس کو بھی آگ نہیں چھو سکے گی. اور اتنا یہ منبع برکات بن گیا ہے کہ جس آنکھ نے مجھے دیکھا ہے, جس نے اس آنکھ کو دیکھ لیا, اس چہرے کو دیکھ لیا, اس کے قریب بھی جہنم نہیں جائے گی. یہ فیض ہے نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا. اور اس سے ہما جہت مائیت کا رنگ جو ہے وہ سامنے آیا ہے, کیونکہ ہر لفظی گھنٹوں گفتگو کرنے کا مصداق ہے. یہاں پر سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ چہرہ اور اس چہرے کی وجہ سے لوگوں کا دور ہو جانا آج سے یہ بیان کر رہا ہے کہ سرکار کا حسن, سرکار کی سیرت کا حسن اور سرکار کی صورت کا حسن, سیرت کے حسن کی مائیت اور صورت کے حسن کی مائیت, سرکار کے فرمان کی مائیت, سرکار کی تعلیمات کی مائیت, سرکار کے احکام کی مائیت, سرکار کی ذات کی مائیت, جو مائیت بھی جسے حاصل ہو گئی خالق کائنات اس کو ممتاز ہے. لیکن یہ یاد رکھنا, آج ہم احکام کی مائیت تو حاصل کر سکتے ہیں مگر سرکار کے مقدس بارگاہ کی مائیت ہمیں حاصل نہیں ہے, سرکار کی ذات کی مائیت ہمیں حاصل نہیں ہے. ہم احکام میں, سرکار کی تعلیمات میں, اور یہ خوش نصیبی ہے اور سرکار کی بشارت ہے قیامت تک کے لوگوں کے لیے, یہ مائیت حاصل کرنا, سرکار کے سنت کے ساتھ قدم بقدم چلنا بہت بڑی خوش نصیبی ہے. مگر یہ سیرت کی مائیت ایک طرف اور صورت کی مائیت ایک طرف, یہ مائیت ہماری کروڑوں سال کی بندگی بھی اس مائیت تک نہیں پہنچاتی جو ان لوگوں کو ملی جنہوں نے چمکتا چہرہ آنکھوں سے دیکھ لیا, وہ شرف صحابیت. اس واسطے سرکار مدینہ سورہ قلب و سینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اکرمو اصحابی, اے بعد میں آنے والوں میرے صحابہ کی عزت کرنا, فانہم خیارکم, اس واسطے کہ وہ تم سب سے بہتر ہیں, ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم, فرمایا وہ تم سب سے بہتر ہیں اور پھر تم سے بہتر کون ہیں, جو صحابہ کے ساتھ ملنے والے تھے, صحابہ سے فیض حاصل کرنے والے تھے, صحابہ سے فیضان لینے والے تھے. فرمایا ثم الذین یلونہم, پھر وہ بہتر ہیں جو ان کے ساتھ ملنے والے تھے. تو خالق کائنات نے اس کی نیکیوں کو اس کی خطاؤں پہ غالب کر دیا. جب نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا تو صحابہ نے پوچھا, اور یہ فضیلت, یہ منقبت, یہ جو آپ ارشاد فرما رہے ہیں, یہ کیا اہل بیت کے ساتھ ہی خاص ہے یا سارے مسلمانوں کے لیے ہے؟ کیا اہل بیت جو قربانی کریں گے ان کی قربانی کا جانور 70 گنا جتنا ان کا قریبی تعلق تھا, خالق کائنات جل جلالہ نے انہیں اتنے عظیم مقامات سے نوازا ہے. اس کے ساتھ قرآن مجید نے اس شرافت کا, یہاں پر جو میں نے آیت کریمہ پڑھی اس کا صرف ابتدائی میں نے لفظ ماؤ سے ہی بات شروع کی ہے, باقی سارے فضائل تو طویل موضوع ہے, شرف صحابیت کے لحاظ سے صرف اس کو سامنے رکھا ہے. خالق کائنات جل جلالہ نے اس صحابیت کو اپنے کلام میں معیار حق بنا دیا. جب لوگ تلاش کر رہے تھے کہ ایمان کیسے لایا جائے اور یقین کیسا ہونا چاہیے اور پابندی کیسی ہو, معاملات کے اندر رنگ کیسا ہو, خالق کائنات نے فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا, فرمایا جو لوگ اے میرے محبوب کے صحابہ تمہارے ایمان جیسا ایمان لے آئیں گے تو پھر ہدایت ان کو مل جائے گی. شرف صحابیت نے تمہیں معیار ایمان بنایا, ایمان کا تم معیار بن گئے ہو, حق کا معیار بن گئے ہو, ایمان کا معیار ہو, لہذا ایمان کا معیار اتنا عظیم قرآن مجید نے ان کو قرار دے دیا. اس زمانے میں بھی ایمان کا معیار ٹھہرے, قیامت تک کے لوگوں کے لیے ایمان کا معیار بنا دیے گئے. جو اپنے عقیدوں کو درست کرنا چاہتا ہے اسے چاہیے وہ عقیدے اپنا لے جو سرکار کے صحابہ کے عقیدے. اور نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے فرمان میں خود ان کی شرافت کو معیار ایمان بنایا ہے. وہ حدیث شریف جس میں سرکار نے ارشاد فرمایا تھا ستفترق امتی علی 73 ملہ کلہم فی النار الا واحدہ, فرمایا میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی, ان میں سے سارے جہنمی ہوں گے, ایک جنتی ہوگا. کیلا, سرکار سے کہا گیا ومن ہم, وہ جنت والے کون ہیں, ان کی نشانی کیا ہے؟ تو سرکار نے فرمایا ما انا علیہ واصحابی, سبحان اللہ,
جنتی وہ ہیں جو اس راہ پہ ہوں گے جس پہ میں ہوں اور میرے صحابہ ہیں. صحابہ کرام کو راہ ہدایت کا سنگ میل بنایا گیا اور راہ ہدایت کی علامت ان کو قرار دے دیا گیا, ان کو نجات کی علامت اور نجات کا پتہ بنا دیا گیا. سرکار نے اپنی ذات کے ساتھ ان کا ذکر کر کے فرمایا لوگوں کہیں دور جا کے تلاش نہ کرتے پھرنا, میرے صحابہ راہ حق پر میرے ساتھ ہیں. ما آنا علیہ و صحابی, جس راہ پہ میں ہوں اور میرے صحابہ ہیں, جو اس راہ پہ چلے گا وہ سیدھا جنت میں پہنچ جائے. محترم سامعین غور کرنا, والذین معہ, جو سرکار کے ساتھ ہیں, تو صحابہ کے جو ساتھ چلے گا وہ اس واسطے جنت میں پہنچے گا کہ الف با کی مساوی ہو, با جا کی مساوی ہو, تو پھر الف جا کے ساتھ ہو جاتا ہے. قوانین بہت سے ہیں. سرکار صحابہ کو سرکار کی میت ملی, اور جو سید عالم نور مدثر صفی معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی میت ہم زمانی طور پر حاصل نہ کر سکے, مگر جب تعلیمات کے لحاظ سے ہمیں ان کی میت حاصل ہو جائے گی تو جنت میں پہنچنے کے لیے سرکار کا قرب اور ساتھ حاصل ہو جائے گا. والذین معہ, جو ان کے ساتھ ہیں. قربان جائیے یہ درجہ بدرجہ, لا یستوی منکم من انفق, اللہ تعالیٰ نے یہ فرما دیا کہ جس نے خرچ کیا راہ حق میں, دو قسم کے لوگ ہیں, ایک وہ ہے قبل الفتح, فتح مکہ سے پہلے, اور کچھ وہ ہے جو فتح مکہ کے بعد. فرمایا جو پہلے ہیں ان کے مقام کو بعد والے صحابی بھی نہیں پہنچ سکتے, کیونکہ انہوں نے محبوب کے ساتھ وقت زیادہ بسر کیا ہے. جو کاروان میں پہلے شامل ہو گئے, جن کو معیت ایک دو گھنٹے کی نہیں بچپن کی بھی ہوئی ہے, جن کی میت بہت لمبی ہے, جن کی میت کا قیمت زیادہ ہے, وہ سر سے صحابیت میں زیادہ ہے, اور آج بھی کائنات کی آنکھ دیکھ رہی ہے. والذین معہ, گنبد خضرا میں آج بھی ساتھ ہیں. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کے مقام و مرتبہ تو آج بھی ماہو کا لفظ بیان کر رہا ہے. والذین ماہو, جو آج بھی ان کے ساتھ ہیں, آج بھی ساتھ ہیں. میت بڑی لمبی ہے, میت بڑی پرانی ہے, اور میت بڑی حقیقی ہے. لہذا سارے صحابہ کرام عظیم ہیں, ان میں سے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرے فرشت ہیں, اور ان کے بعد دیگر صحابہ بدرجہ اتم اور تدریج کے ساتھ ان کا مقام و مرتبہ آتا ہے. اس واسطے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا, اللہ اللہ فی اصحابی, فرما لوگو اللہ سے ڈرنا میرے صحابہ کے معاملے میں. اتقوا اللہ, اللہ سے ڈرنا میرے صحابہ کے معاملے میں. کیوں؟ فرما لا تتخذوہم غرزا من بعدی, میرے بعد انہیں نشانہ نہ بنانا. من احبہم فبحبی احبہم, فرمایا جو ان سے پیار کرتا ہے میری وجہ سے کرتا ہے, کیونکہ کس کے صحابی میرے کہلاتے ہیں, میرے صحابی, میرے تربیت یافتہ, میرے پڑھائے ہوئے, میرے سکھائے ہوئے, ان کے کارنامے میرے جو منصوب ہے, میں نے ان کو تیار کیا ہے. فمن احبہم فبحبی احبہم, جس نے ان سے محبت کی اس نے میری وجہ سے کی. لہذا محبت صدیق بھی محبت رسول ہے, محبت عمر بھی محبت رسول ہے, محبت عثمان بھی محبت رسول ہے, محبت بلال رضوان اللہ علیہم اجمعین بھی محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. فرمایا لہذا کبھی بھی ان کی محبت کو میری محبت سے جدا نہ کرنا. ان کا جو بھی نام لے گا پیار سے وہ میرے پیار کی وجہ سے لے گا. پھر فرمایا فمن ابغضہم فببغضی ابغضہم, جس نے میرے صحابہ کا بغض رکھا اس نے پہلے میرا رکھا پھر میرے صحابہ. لہذا صحابہ کے معاملے میں اتقوا اللہ, اللہ اللہ فی اصحابی. فرمایا میرے صحابہ کے معاملے میں بڑے محتاط چلنا, کہیں یہ نہ سمجھنا ہم تو ایک امت کے فرد کے بارے میں بغض رکھ رہے ہیں, نہ تو اللہ کے بارے میں, نہ رسول اللہ کے بارے میں ہے. فرمایا ہر کس یہ خیال نہ کرنا, کیونکہ میرے صحابی میری بارگاہ سے اتنی اٹیچ ہیں کہ ان کے بارے میں بغض جب ہوگا تو وہ ان کے بارے میں بعد میں شمار ہوگا, میرے بارے میں پہلے شمار ہوگا. فرمایا من آزاہم فقد آزانی, جس نے میرے صحابہ کو اذیت دی اس نے مجھے دی. ومن آزانی فقد اذلہ, اور جس نے مجھے دی اس نے میرے خدا کو دی. ومن اذلہ یوشک ان یأخذہ, فرمایا جس نے خدا کو دی پھر ہوشیار ہو جائے, اللہ کی پکڑ کسی وقت بھی آ سکتی. محترم سامعین, سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور مقام پہ یہ ارشاد فرمایا, احفظونی
فی اصحابی و اصحاری و اختانی، تمام لوگوں معاملہ بڑا سخت ہے، میرے بارے میں حفاظت کرنا، مجھے تحفظ دینا، مجھے تحفظ دینا، کس مسئلے میں؟ میرے صحابہ کے مسئلے میں، احفظونی، مجھے محفوظ رکھنا، فی اصحابی، میرے صحابہ کے معاملے میں، صحابہ پہ تنقید کر کے مجھ پہ تنقید نہ کرنا، و اصحاری، میرے جو سسر ہیں ان کے بارے میں، و اختانی، اور میرے جو داماد ہیں ان کے بارے میں، میرے اصحاب علیحدہ، اور پھر ان میں سے خلفائے راشدین، آج اصحاب اور داماد ان کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کسی سے بھی کوئی بغض نہ رکھے اور کسی لحاظ سے بھی کوئی ان کو اذیت نہ دے، میرے سارے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں، یہ ہدایت کے روشن ستارے ہیں، ان کے ساتھ تعلق تمہارا عقیدت و احترام کا ہونا چاہیے، ان کا بغض میرا بغض بن جائے گا، ان کی اذیت میری اذیت شمار ہوگی، اور میری ذات وہ ہے کہ جس کے معاملے سارے اللہ کی طرف منسوب، جس نے مجھے اذیت دی اس نے اللہ کو اذیت دی۔ محترم سامعین، شرف صحابیت کے موضوع پہ ایک خاکہ میں نے، قرآن اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوتی ہے تو اس کی حیثیت یہ ہے کہ آج رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت جس شخص کو ہو وہ بڑا خوش نصیب ہے، مگر وہ مقام صحابیت پر نہیں پہنچ سکتا۔ آج زیارت ہو اور خوش نصیبوں کو ہوتی ہے، سرکار نے ارشاد فرمایا تھا من زارنی، جس نے مجھے دیکھا، مرانی فقد رأى الحق فإن الشیطان لا يتمثل بی، فرمایا جس کو خواب میں میں نظر آ گیا میں ہی آیا ہوں اس کو نظر، کیونکہ شیطان میری مثل نہیں بن سکتا، شیطان میرے روپ میں نہیں آ سکتا، اس نے مجھے دیکھا ہے۔ اور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا خواب میں نظر آ جانا یہ بندے کی سعادت ہے اور اتنا بلند مقام ہے کہ جس کی وجہ سے وہ اپنے اقران میں اور اپنے ہمسروں میں ممتاز ہو جاتا ہے، کیونکہ اس بات کی دلیل ہوتی ہے کہ اس نے اپنے باطن کو، دل کے محلوں کو اتنا صاف کیا ہے اور اپنی نگاہوں کو اتنا پاک کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عظیم مہمان کی مہمان نوازی اور میزبانی کا شرف اس کو عطا فرمایا ہے۔ خدا کرے سب کو یہ مقام حاصل ہو، فکر کر تعمیر دل کی وہ یہی آ جائیں گے، اور بن گیا جس دن مکان خود ہی مکی آ جائیں گے۔ اللہ